طرمان میں ہدایت رحمان ہوتی اس وقت تخت بھائی جلسہ گاہ موجود ہوں جہاں پر قائد تحریک انصاف عمران خان کی اب یہاں پہ آمد ہو چکی ہے اور یہ جلسہ گاہ پہنچ چکے ہیں. یہاں پہ اب لوگ بھی بڑی تعداد میں پہنچنا شروع ہو گئے اور تقریباً ہزاروں کی تعداد میں یہاں پہ جلسہ گاہ میں لوگ موجود ہیں. یہاں پہ پاکستان تحریک انصاف کے دیگر مرکز قائدین بھی موجود ہیں. مقامی قائدین کی جانب سے یہاں پہ تقاریر کا سلسلہ جاری ہے. اب مزید ابھی یہاں پہ مختلف جلسے جلوس جو ہے وہ جلوس کی شکل میں کارکن یہاں پہ پہنچنا شروع ہو گئے ہیں. جی بند سب سے پہلے ملک ہے میرا سن لے دنیا ساری جی بالکل میں ہدایت رحمان ہوتی اس وقت تخت بھائی جلسہ موجود جہاں پر پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان یہاں پہ موجود ہے. وہ تقریر کر رہے ہیں. انہوں نے اپنی تقریر میں نہ صرف قائد جمعیت مولانا برحمان اور احمد ولی کو شدید تنقید کا نشانہ بنایا اور انہوں نے کہا کہ مریم نواز اور ان کی جو فیملی ہے وہ ملک کی تاریخ کی سب سے بڑی چور ہے. انہوں نے زرداری پر بھی الزام لگایا کہ انہوں نے نہ صرف ملک کے خزانوں کو لوٹا بلکہ انہوں نے پاکستان کے سارے جتنی بھی دولت تھے ان کو لوٹا ہے. انہوں نے قوم سے اپیل کی کہ وہ انہیں ووٹ دے تاکہ جو کرپٹ عناصر ہیں ان کا خاتمہ ہو سکے. انہوں نے یہ بھی کہا کہ دہشت گردی پاکستان میں جو پہلے ہی ہے اس کو ایک سوچی سمجھ کے تحت پاکستان کے عوام اس میں دھکیل دیا گیا. انہوں نے کہا کہ دہشت گردی کی جنگ امریکہ کی تھی ہماری نہیں تھی. انہوں نے اعظم سواتی کی گرفتاری کی بھی مذمت کی اور کہا کہ ان پر جو تشدد کیا گیا ہم اس کی بھرپور مذمت کرتے ہیں.